مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. پیارے مسیح بہن بھائیوں, خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنی پناہ میں رکھے. آج ہم زبور کریں گے 40. تو اس کا پہلے جو ہے الاپ راگ خماج ہے. یہ راگ خماج ایسے ہے, سارے گم پدھنی سا سانی دھا پما جو آگے جو ہارمونیم میں کارڈ کا پیس ہے وہ ایسے آپ دیں گے. Thank you.
वीडियो अच्छी लगे तो जरूर आगे शेयर कीजिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। तो नया गीत मेरा 2-3 दिन तक हो जाएगा। गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू।